سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں تقریباً 45 تنظیموں اجلاس کی خبریں کرے اللہ تعالیٰ شکر ادا کروں کہ 17 جون بانے مال کنکار آغاز کرو من دا غیر سمر انشاءاللہ و مردان کے طول ملازمین کے احتیاط کو شکل کے من کا پر نظر باندر آجی رو بلے سلسلہ کے منگا سلور پروگرام پر کے لیے بلی صبح کے اور آخری پروگرام من پر 14 جولائی بانے نلتے کرو اور بیا پاکی ہو کے سلام شورا جم آل امپلائز گرینڈ ایلائز صاحب ہوگی نے صبح کے دلتا دولہ تنظیم انہوں مشہران موجود تھی اکثر متنظیم انہوں مشہران ماں تویل چتا ہم دے دیئے چیئرمین جو رو ماں و تویل چیزا چیئرمین ہے شوق من نیم زبر یو ورکر پہ حیثیت پہنے زبر یو کارکون پہ حیثیت پہنے انشاءاللہ پہلے مفا کے تاجن مخیم اول بستر داڑی زمان پسند لگی گی اول بتجل تزم اول بزمان وکری ختمی گی یا بتاز مور لگی گی سر آئے خبر کوم چھے منگے انشاءاللہ کم مقصد دفاع رہو تیو نن منتا اتمنان اسم شو چھے دا سرکاری ملازمین دا با انشاءاللہ لے اہمت او دوال پر ایک دو غلامانو کساتی نہ پورے پل جو دجہ ساتھی گاری ساتھی رو زمان بسارا تنخانا تنخواہ پر مطلعہ ان سوا گئی لکھا زمان صدر سے پر تنخواہ تو دو اللہ کو نہ ہوا کتر سوالی را زمان وزیر اعظم سے پر تنخواہ بے علم ناک نا اجن دا کتر سوالی را زمان کا پارلیمنٹ نمبرانو تو پر تنخواہ گانو کے 400% اضافہ کرلی را پتہ گا تنہا سوپ انشاءاللہ زمان پر تنخواہ گانو کی اضافہ کری تو مسئلہ زمان کا تبقا را مسئلہ زمان کا عزت تا اور دے حکومت بم کوئی مرانڈا کرلی را سو پر جدی ہم معافی نے گفتلی زمان کا اندر مسائل لی انہوں نے سنگ سے رکھتا ہے غالی بادشاہ خبر آگ لگا چمنگا ستاف سرپا چاہتا آپ ڈیمانڈ کی طرح شامل نہیں ہوں رو زمین چکم چار رہا ڈیمانڈ دے کل ملازمین نپا دے آئے کہ اور نئے خبر دارا چیکسان سکیل اور اسلام رہات دا مغوارو چھے کل ملازمین اترے چیکسان سکیل اور اسلام رہات میں روشی دویما خبر دارا کہ زمین کم ایڈھاگ ریلیب دے دارے فورن زمین چھے کم ایڈھاگ ریلیب دے دارے آگو سلوٹ کو پنزلی دارے فورن پا جنیزی تنخواہ کی زن کی دین علاوہ رو تا اس ٹیلن دے چنن منگائی پہ کہتا حالت گرا اور سرکاری ملازم تا 1500 اور 1000 حسین ملائے گی زمین تو حکومت نے دا مطالبہ چاہ حسین کے 50% تو 50% پہ بنیادی تنخواہ بنے جائے تنخواہ بنے ورگی اور میں لیکن الاؤنس کے لئے منگائی پہ تناسب سے اضافہ ہوگی تلہ شان پہ رو زمین بند کا مطالبہ دی چاہے طول ملازمی آج او کیا نہیں دی آج او محتمی نہیں دی انشاءاللہ در منگلا آخری وقت پر قربانی ورکو آو دارو خبراتو کم چھے زمان حکمران چنن تو حکمران دے دارو پرندا خبر کولا چھے میں اپنے ہی جاؤں گا میں ورپیک نہیں جاؤں گا
میں اپنی حمد سے قرضہ نہیں لوں گا، لیکن دارا پاکستان بتا رہے کیا حال ہے حکومت کے، چلے پاکستان بجٹ حکومت واضح اعلان نہیں کرے چمنگا سرکاری ملازمین پر حقلا دا ون بینک دا احمد سراج تمنو من بلا کوئی احتجاج کو زکا ستا سیرم دے چھتا احمد او دور بینک دا مخیر دا شرائط دی چھتا ان سائزن ہو گئی پراوڈیزیشن ہو گئی پینشن ختم گئی اور تو پر اسے دور بینک او دا احمد اثر رسوخی من با انشاءاللہ پہ احتجاج ہوں اور چھو حکومت کل اعلانوں کو چھتے اثر رسوخ ختم ہو